بسم الله الرحمن الرحيم. 29 جمادی الاول 1444 ہجری 24 دسمبر 2022 ہفتے کا دن ہے، پارہ نمبر 9 ہے، سورة الانفال چل رہی ہے، ٹوٹل آیتیں 75 ہیں، آج آیت نمبر 28 29 اور 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا اور جان لو، انما اموالكم واولادكم فتنه، بے شک تمہارے مال اور تمہاری اولادیں فتنہ ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور بے شک اللہ ہی کے پاس بہت بڑا اجر ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا، اے ایمان والو، إِن تَتَّقُوا اللَّهَ، اگر تم اللہ سے ڈر جاؤ گے، يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا، تو وہ تمہیں حق و باطل میں فرق کرنے کی قوت دے گا. ويكفر عنكم سيئاتكم، اور تم سے تمہاری برائیاں دور کر دے گا. ويغفر لكم، اور تمہیں بخش دے گا. والله، اور اللہ، ذو الفضل العظيم، بڑے فضل والا ہے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور یاد کیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب کافر لوگ آپ کے متعلق تدبیر کر رہے تھے. لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ، کہ وہ آپ کو قتل قید کر دیں، یا آپ کو قتل کر دیں، یا آپ کو مکہ سے نکال دیں. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، اور وہ تدبیر کر رہے تھے اور اللہ بھی تدبیر کر رہا تھا. وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، اور اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے.